السلام علیکم ویورز، میں آج آپ کو ویگن کا سفر کراتا ہوں۔ یہ فیض آباد کا ویگن سٹینڈ ہے، یہاں سے راجہ بازار اور صدر کے لیے ویگنیں چلتی ہیں۔ مجھے تو 6 روڈ پہ اتر جانا ہے، یہ چند منٹوں کا سفر ہے، لیکن یہاں اندر کیا ماحول ہوتا ہے وہ آپ بھی محظوظ ہوں گے یقیناً، خصوصاً وہ لوگ جو یہاں راولپنڈی میں نہیں رہتے، دیگر شہروں میں رہتے ہیں، جنہوں نے کبھی یہاں کا ویگنوں کا سفر نہیں کیا، انہیں اندازہ ہوگا کہ ان ویگنوں میں کیا حال ہوتا ہے۔ یہ ایک نمبر ویگن ہے، میں نے اس سے پوچھا لیکن یہ خالی تھی۔ ایک نمبر ویگن صدر جاتی ہے، یہ 3 نمبر ویگن ہے، یہ راجہ بازار کو جاتی ہے، اس میں چند سواریاں بیٹھی ہیں، میں اس میں بیٹھ رہا ہوں تاکہ وقت پر 6 روڈ تک پہنچ جاؤں، جبکہ 1 نمبر ویگن خالی تھی جسے بھرتے بھرتے کافی ٹائم لگ جانا تھا، اور میں نے 3 نمبر کو ترجیح دی۔ ویگنوں میں کیا ہوتا ہے یہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں، جو برسوں سے جہاں ان ویگنوں میں سفر کر رہے ہیں۔ کافی عرصہ بعد مجھے اتفاق ہوا ہے خصوصاً اسپیشل آپ کے لیے یہاں پہنچا ہوں، ورنہ تو میں یا تو بائک استعمال کرتا ہوں یا پھر میٹرو کے ذریعے اسلام آباد جاتا ہوں۔ اب ذرا ملاحظہ کریں کہ یہاں اندر کیسا ماحول ہوتا ہے، ڈرائیور کیسے مخاطب ہوتا ہے سوال سے، بعض جو آپ سوال کس طرح ویٹ کرتے ہیں دیکھیے۔ Okay.